الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اگر مناسب سمجھے تو یہ دروازے بند کر دیں تاکہ وہ باہر سے آواز ڈسٹرب نہ کرے مجھے باہر والے دوست اللہ ایک دوستو آج 19 دسمبر 1986 ہم یہاں پشاور میں جمعہ کی نشست میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں اور اس مختصر سی ملاقات میں میں جو آپ سے گفتگو کروں گا اس کے لیے کتاب اللہ کا وہ حصہ بنیاد ہے جو ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا ہے حق تعالی کا ارشاد ہے جو کچھ تمہیں رسول کے قول و عمل سے ملے اس کو اپنا لو اور جس بات سے اللہ کا رسول تمہیں روکے اس سے رک جاؤ یہی ایمان کی روح ہے کہ اطاعت رسول میں تم اپنی ذاتی سوچ کو قربان کر دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تمہارے لیے راستہ پسند کیا ہے وہی تمہارے لیے خیر کا راستہ ہے جو تم سمجھتے ہو وہ اتنی خیر کا راستہ نہیں ہو سکتا جتنا کہ وہ راستہ خیر کا راستہ ہے جو تمہارے لیے اللہ کے رسول نے پسند فرمایا جس بات کو تم نے اپنے لیے نقصان دہ سمجھا وہ بات تمہارے لیے اتنی نقصان دہ نہیں ہے جتنی تم سمجھتے ہو بلکہ اصل میں نقصان دہ وہ بات ہے جو اللہ کے رسول نے تمہارے لیے نقصان دہ سمجھی وہ ایک معیار قائم کر دیا قرآن کریم نے فرزندان اسلام کے لیے کہ اطاعت رسول میں صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں اپنے جذبات اور احساسات کی قربانی دینی ہوگی
اور جب تک تم اپنے جذبات کی قربانی نہیں دو گے اس وقت تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حق ادا نہیں ہو سکتا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی میں نے کوٹ کی ہے ابھی, جس میں ارشاد ہوتا ہے تم میں سے کوئی شخص ایمان میں اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا, لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ, جب تک کہ اس کی خواہشات اور اس کے جذبات میری منشا کے تابع نہ ہو جائیں اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص ایمان میں کامل نہیں ہو سکتا. گویا مسلمان اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں اپنے آپ کو اس حد تک پابند بنا لیتا ہے کہ اس کے جذبات و احساسات اور اس کی خواہشات اللہ اور اس کے رسول کی منشا کے تابع ہو جاتی ہیں, تب جا کر وہ دنیا اور آخرت کی واضح کامیابیاں حاصل کر سکتا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جو اس امت میں سب سے بہتر جماعت ہے, سب سے کامیاب ترین لوگ ہیں, ان کی سیرت و کردار میں بھی جو بات نمایاں نظر آتی ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنی خواہشات اور اپنے جذبات پر اللہ اور اس کے رسول کی منشا کو حاکم مانا. انہوں نے وہ نہیں کیا جو خود چاہتے تھے, انہوں نے وہ کیا جو اللہ اور اس کے رسول کی منشا تھی. اس سے ان کے ذوق میں ایسی تبدیلی آئی کہ وہ گویا اخلاق نبوی کے پرتو بن گئے, عکس کامل بن گئے. علامہ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے حلقہ رسالت کا تجزیہ کرتے ہوئے ایک خوبصورت تضمین کی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شاگردوں کے حلقہ میں تشریف فرما تھے, فرمانے لگے کہ اللہ نے میرے دل میں اس دنیا کی تین چیزوں کی محبت ڈال دی ہے, تین چیزوں کی محبت اللہ نے میرے دل میں ڈال دی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یہ معلوم کرنے کے لیے بے قرار ہو گئے کہ ہمارے آقا کو کون سی چیزیں پسند ہیں کہ ہم بھی انہیں چاہیں. یہ تو آپ جانتے ہیں کہ چاہنے والوں کے لیے محبوب کی پسند بھی محبوب ہوتی ہے, محبت کا تقاضا ہے. جب کسی سے محبت ہو جائے تو اس کی ہر ادا اچھی لگتی. فرمایا حبب الی من دنیاکم ثلاث, تین چیزوں کی محبت اللہ نے میرے دل میں ڈالی ہے, الطیب والنساء وفی روایت والمرأة الصالحة وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. اللہ نے خوشبو کو بھی میرے دل میں
محبوب بنا دیا ہے، خوشبو بھی بہت پسند ہے، اور پھر یہ پسند اتنی بڑی کہ خوشبوئیں حضور کو چاہنے لگی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا اقدس ہر وقت مہکتا تھا، عطر لگائے بغیر بھی خوشبوئیں ٹپکتی تھیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اس قدر خوشبوئیں مہکتی تھیں حضور کے جسد اطہر سے کہ جس گلی سے گزر جاتے وہ گلیاں مہکتی، ڈھونڈنے والے راستوں کی مہک سے اندازہ کر لیا کرتے تھے کہ ابھی اللہ کا محبوب یہاں سے گزرا ہے۔ فرمایا نیک رفیقہ حیات بھی مجھے بہت پسند ہے، وہ بیوی جو اللہ کے حق بھی ادا کرے اور خامند سے بھی وفا کا ذوق رکھنے والی ہو، جس کی جبین میں اللہ کے سجدے تڑپتے ہوں اور جس کے جذبات میں خامند سے وفا کے حرارے ہوں، عبادت میں اللہ سے وفا کرے، عفت میں خامند سے وفا کرے، وہ رفیقہ حیات بھی مجھے بہت پسند ہے۔ اور تیسری بات فرمائی نماز تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، میرے دل کا سکون ہے، آنکھوں کا نور ہے اور میرے دل کا سرور ہے نماز۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اللہ کا محبوب عابد بن کر جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو کبھی کبھی یوں لگتا کہ ساری رات عبادت میں گزر جائے گی، آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے، لبوں پر اس کی حمد و تسبیح ہوتی تھی، اور عاجزی کا یہ عالم کہ دیکھنے والوں کو رحم آتا تھا رسول اللہ کی عاجزی اور تواضع پر۔ ہم تو اکڑ کے کھڑے ہوتے ہیں نا، کبھی یوں کھجلی ہو رہی ہے، کبھی یوں کھجلی ہو رہی ہے، اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں دیکھنے والوں کو رحم آیا کرتا تھا رحمت للعالمین کی عاجزی پر۔ قیام اتنا طویل کہ ہم سوچتے شاید پوری رات قیام میں گزر جائے گی، رکوع اتنا طویل خیال آتا کہ شاید پوری رات رکوع میں گزر جائے گی، پھر سجدہ اتنا طویل گمان ہوتا کہ شاید پوری رات سجدے کے حالت میں گزر جائے گی، ایک رات سب بھر آنکھیں برستی رہیں، روتے رہے اور قرآن کریم کی یہ آیت بار بار دہراتے رہے ان تو عذبہم فإنهم عباد ان تعذبهم فإنهم عباد، میرے معبود اگر تو میری امت کے گناہگاروں کو سزا دینے لگے، ان کی خطاؤں پر ان کی گرفت کر لے، ان کے گناہوں کی سزا دینے لگے تو تجھ سے کون پوچھنے والا ہے، تجھے کون روکنے والا ہے، بندے جو تیرے ہیں
اگر ان کو ان کی خطاؤں پر تو گرفت کر لے تو بھی تجھے روکنے والا کوئی نہیں. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ, اور اگر میرے آنسوں کی لاج رکھتے ہوئے تو انہیں معاف کر دے تو بھی تجھ سے پوچھنے والا کوئی نہیں. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پائے اقدس سوج جاتے تھے, رو رو کر آنکھوں پہ ورم آ جایا کرتا تھا. ایک صبح رقت کے ساتھ سیدہ فرماتی ہیں, اللہ کے محبوب آپ تو معصوم ہیں, آپ کی ذات سے خطا و سہو کا کوئی تصور بھی نہیں, پھر اس قدر عاجزی کیوں کرتے ہیں, اس قدر تواضع کیوں کرتے ہیں, ساری رات روتے رہتے ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, افلا کون عبدا شکورا. عائشہ, میں اس کا شکر کیوں نہ ادا کروں جس نے یتیم کو سارے نبیوں کا امام بنا دیا, اس نے اپنے لطف و عطا میں کوئی کمی کی ہے کہ میں اس کے شکر میں کمی آنے دوں. فرمایا, وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز تو میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. فقام ابو بکر, صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے, وفاؤں کا بادشاہ, وفاؤں کا بادشاہ, جب ہر طرف سے انکار ہو رہا تھا صدیق اکبر نے اقرار کیا, وفاؤں کا بادشاہ. جب ساری دنیا سوشل بائیکاٹ کر رہی تھی رحمت عالم سے, صدیق اکبر نے ایثار کا معیار قائم کر دیا. جب پتھر پھینکے جا رہے تھے صدیق اکبر نے سینے پہ پتھر کھائے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے فرمایا کرتے تھے, سب کے احسانات کا بدلہ چکا دیا ہے لیکن ابو بکر میرا وہ یار ہے کہ اس کے احسانات کا بدلہ حشر میں اللہ ادا کرے گا. فقام ابو بکر, صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے, عرض کیا, اللہ کے محبوب مجھے بھی تین چیزیں بہت پسند ہیں, مجھے بھی تین چیزیں بہت پیاری لگتی ہیں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ہم نے اپنے خیالات میں تین پسندیدہ چیزیں تلاش کرنا شروع کی کہ ابو بکر نے جب حضور کے بعد اپنی پسند کی تین چیزیں بیان کرنی ہیں تو ہم بھی کریں. اور فاروق اعظم فرماتے ہیں, میری خواہش تھی کہ پیغمبر کے بعد میری پسند سب سے اعلی ہو, افضل ہو, لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آقا کے اشارے پر جب تینوں چیزیں بیان کی ہیں تو صحابہ کرام اللہ اکبر کہہ کر مان گئے کہ پیغمبر کے بعد ابو بکر کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو بکر بتاؤ تمہیں کیا پسند ہے؟ عرض کیا, النظر الی وجہک, آپ کے چہرے کی طرف دیکھتے رہنا دنیا و ما فیہا سے زیادہ پسند ہے. اب اس کا مقابلہ کون کرے؟ النظر الی وجہک, محبوب کے چہرے میں کتنی کشش ہوتی ہے یہ کسی چاہنے والے کا دل جانتا ہے.
پھر جب محبوب ہو محمد عربی جیسا اور چاہنے والا ہو صدیق اکبر جیسا. فرمایا النظر الى وجهک, آپ کے چہرے کی طرف دیکھتے رہنا مجھے دنیا و مافیہا سے زیادہ پسند ہے. اور پھر اللہ نے بھی کیسا کرم کیا, ابو بکر کے ذوق کی کیسے تسکین کی اللہ نے کہ ہجرت کے سفر میں 3 راتیں غار میں اپنی گود میں سلائے بیٹھے ہیں اللہ کے محبوب کو. ابن حجر اسقلانی لکھتے ہیں ابو بکر کی گود میں رحمت للعالمین کا چہرہ انور ایسے لگتا تھا کہ ان القرآن یفتح فی الرحل, جیسے رحل میں قرآن کا نسخہ کھلا ہوا ہو. اور صدیق اکبر نے اس عاشق صادق نے تنہا یہ نظارے حاصل کیے. کبھی کبھی کیفیت میں فاروق اعظم صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کرتے تھے میری ساری زندگی کا جہاد لے لو, ساری زندگی کی ریاضت لے لو, ساری زندگی کی نوافل لے لو, ساری زندگی کے صدقے لے لو, ساری زندگی کی خیرات لے لو, ساری نیکیاں لے لو. اور ہجرت والی رات میں غار میں جو 3 راتیں جو تو نے اللہ کے محبوب کے ساتھ گزاری ہیں وہ مجھے دے دو. صدیق اکبر فرمایا کرتے تھے ابو بکر یہ تو اللہ کی تقسیم ہے, وہ جسے چاہتا ہے نوازتا ہے. آپ کہتے ہیں اگر ساری کائنات بھی مجھ سے سودا کرنا چاہے, ساری کائنات کہے کہ ابو بکر خوبیاں تو لے لے اور وہ ہمیں دے دے, تو میں ہجرت والی رات میں غار کی خلوتوں میں گزری ہوئی 3 راتوں کا 1 لمحہ بھی کسی کو نہ دوں. نظر الى وجهک, آپ کے چہرے کی طرف دیکھتے رہنا دنیا و ما فیہا سے زیادہ پسند ہے. وانفاق مالی علی امرک, آپ کی منشا پر اپنا سب کچھ قربان کر دینا بھی بہت پسند ہے. میرے آقا جب آپ چاہیں تو گھر میں سوئی بھی نہ رہنے دوں, جب آپ کے دین کو ضرورت ہے ضرورت پڑے تو اپنے گھر کے برتن بھی لٹا دوں, اپنا لباس بھی حاضر کر دوں. وانفاق مالی علی امرک, آپ کے حکم پر آپ کی منشا پر اپنا سب کچھ لٹا دینا بھی بہت پسند ہے. وان یکون بنتی فی بیتک, اور میری بیٹی کا آپ کی رفیقہ حیات بن کر رہنا بھی مجھے بہت پسند ہے. سبحان اللہ, مجھے آپ کا سسر کہا جائے, آپ کو میرا داماد کہا جائے, یہ نسبتیں اور قسمتیں بھی بہت پسند ہیں. بازی تو جیت لی, پہلا نمبر تو لے لیا صدیق اکبر نے. فقام عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہما فقال صدقت یا ابا بکر وحبب الی من الدنیا ثلاث. فاروق اعظم نے کھڑے ہو کے کہا ابو بکر تو نے سچ کہا. پھر اپنے قائد کی طرف دیکھتے ہوئے عرض کیا اللہ کے محبوب 3 چیزیں مجھے بھی بہت پیاری لگتی ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر بیان کرو تمہیں کون سی 3 چیزیں پسند ہیں. فاروق اعظم نے عرض کیا الامر بالمعروف والنہی عن المنکر والثوب الخلق. یہ آپ کو اولیاء کرام کی نشانیاں بتا رہا ہوں کہ اولیاء کرام کیسے ہوتے ہیں. فاروق اعظم نے عرض کیا اللہ کے محبوب نیکیوں کی اشاعت کرنا بہت پسند ہے, معروفات کی اشاعت کرنا بہت پسند ہے,
اور برائیوں کا خاتمہ کرنا مجھے بہت پسند ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر بہت پسند ہے۔ اور تیسری بات عرض کی، پھٹا پرانا لباس پہننا بھی بہت پسند ہے۔ پشاور کے روشن ضمیروں، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کے نتیجے میں جو انسان تیار ہوئے، ابھی میرا عزیز کہہ رہا تھا نا عبد الباسط سلمہ کہ انہوں نے اپنے کردار سے انسانیت کا معیار قائم کر دیا، معیار قائم کر دیا انسانیت کا، کہ جو سنا اس پر عمل کر کے دکھا، جو کہا اس پر عمل کر کے دکھایا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فاروق اعظم کے نام کی جلالت عرب و عجم تک محسوس کی جا رہی تھی، باطل لرزتا تھا ایوانوں میں فاروق کا نام سن کر۔ قیصر و کسریٰ کا جنازہ اٹھ گیا تھا، اس جلیل القدر کے کردار کی، جلیل القدر انقلابی انسان کے کردار کی دھمک نے باطل کا منہ کالا کر دیا تھا۔ خط لکھتے ہیں، خط لکھتے ہیں تو دریا تعمیل کرتے ہیں، پیغام دیا تو ہواؤں نے تعمیل کی، پانی کا چلو پھینکا تو آگ بجھ گئی، کانپتی ہوئی زمین پر ٹھوکر ماری تو زلزلہ تھم گیا۔ عظمت کا یہ عالم ہے۔ اور پھر حضرت زید فرماتے، میں نے اسی عمر کے کرتے پہ 17 پیوند شمار کیے، 17 ٹاکیاں لگی ہوئی تھیں، اس کندھے سے اس کندھے تک 4 ٹاکیاں کپڑے پر چمڑے کی لگی ہوئی تھیں۔ خالی زمین پر سو جاتے تھے، خاک سے پیار کرتے تھے۔ میں نے رات کہا تھا نا کہ سہانی میں بت شکنی سے پہلے خود شکنی ضروری ہے، بت شکنی سے پہلے خود شکنی ضروری ہے۔ جب تک آپ اپنی ذات پر فتح حاصل نہیں کریں گے، اس وقت تک کائنات کے رموز کو بھی آپ نہیں سمجھ پائیں گے۔ فقام عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے، فقال صدقت یا عمر، عرض کیا عمر آپ نے سچ کہا ہے۔ پھر اپنے قائد کی طرف دیکھتے ہوئے عرض کیا، وحبب الی من الدنیا ثلاث، 3 چیزیں مجھے بھی بہت پیاری لگتی ہیں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان کی طرف پیار کی نگاہوں سے دیکھا، دیکھتے بھی بڑے پیار کی نگاہوں سے تھے اپنے عثمان کو۔ کبھی کبھی فرماتے تھے، عثمان میرا وہ رضاکار ہے کہ جب یہ فرش پہ چلتا ہے تو اللہ کے فرشتے عرش پر اس سے حیا کرتے ہیں۔ بڑے پیار سے دیکھا عثمان کی طرف، فرمایا تمہیں کیا پسند ہے عثمان؟ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کے محبوب، اطعام الجیعان وکسوت العریان وتلاوت القرآن۔ تین چیزیں مجھے بھی بہت پسند ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلانا پسند ہے۔ نادار اور کمزور لوگوں کو نیا لباس پہنانا پسند ہے۔ اور یہ وہ خوبیاں ہیں عثمان کی کہ زمانہ اسلام سے پہلے بھی عثمان کے دسترخوان پر بے شمار بھوکے کھانا کھاتے تھے، تلاش کرتے تھے کوئی نادار مل جائے،
کوئی غریب الحال مل جائے کہ اس کے آنسو اپنے دامن میں لے لوں اور اپنی خوشیاں اس کے دامن میں ڈال دوں. اس وجہ سے عثمان ابن عفان کی مقبولیت کا یہ عالم تھا کہ زمانہ اسلام سے پہلے بھی عورتیں جب اپنے بچوں کو سلاتی تھیں، لوریاں دیتی تھیں، تو اپنے بچوں سے کہتی تھیں، سو جا میرے لال، میں تجھ سے اس طرح پیار کرتی ہوں جیسے قریش عثمان ابن عفان سے پیار کرتے ہیں. فرمایا اطعام الجیعان، بھوکوں کو کھانا کھلانا پسند ہے. یہ میں آپ کو اس لیے نہیں سنا رہا میرے عزیز دوستوں کہ آپ سنیں اور مزے لے لیں اور بس پھر بھول جائیں. میں اس لیے آپ کے دلوں میں یہ سچائیاں اتار رہا ہوں کہ اللہ آپ میں بھی یہ اخلاقی خوبیاں پیدا کریں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نیک آدمی سے کہہ دو جو ساری رات عبادت کرتا ہے، تسبیح ہاتھ میں رکھتا ہے، ہر سال حج پہ جاتا ہے، عمرے بھی ادا کرتا ہے، ذکر و فکر میں محو رہتا ہے، لیکن جو رات کو پیٹ بھر کر سو جائے اور اس کے پڑوس میں کوئی انسان بھوکا تڑپتا رہے. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عابد شب زندہ دار سے کہہ دو کہ وہ ہم میں سے نہیں، ہم اس میں سے نہیں. بھوکوں کو کھانا کھلانا پسند ہے، نادار لوگوں کو کپڑے پہنانا پسند ہے، اور ڈوب کر قرآن کی تلاوت کرنا بھی بہت پسند ہے. لاج رکھی عثمان نے، لاج رکھی اپنی پسند کی، جب تک جیتے رہے فیاضی کا دریا بھی بہتا رہا، سخاوت کا سمندر بھی موجزن رہا، اور پھر آخری وقت عثمان نے قرآن کا دامن نہیں چھوڑا، قرآن نے عثمان کو تنہا نہیں رہنے دیا. شہداء کی صف میں صرف عثمان منفرد مظلوم ہے کہ جس نے قرآن کے دامن میں آخری سانس لیے. 40 دنوں کے محاصرے میں جب سبائی ایجنٹ یہودی غنڈے جو کہلاتے تو اپنے آپ کو اسلامی تھے کہ ہم جماعت اسلامی ہیں، کہلاتے تو اپنے آپ کو اسلامی تھے، قرآن بھی ان کے ہاتھ میں تھے، داڑیاں بھی تھیں، لیکن عثمان کو خائن کہتے تھے، عثمان کو اقربا پرور کہتے تھے، عثمان پر الزام تراشیاں کرتے تھے. ان سیاسی گنڈوں نے حضرت عثمان کے گھر کا محاصرہ کیا، 40 دن تک عثمان پر آب و دانا بند رکھا، پھر 40 دنوں کے بعد عثمان مظلوم پر یلغار کی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں عثمان اب آپ کی مظلومیت برداشت نہیں، آپ امیر المومنین ہیں، ہم آپ کی حکم عدولی بھی نہیں کر سکتے، آپ ہمیں اجازت دیجئے کہ ہم ان غنڈوں کو ٹھکانے لگا دیں، یہ مٹھی بھر شر پسند ہیں، تخریب کار ہیں، اجازت دیجئے. عثمان سب کچھ سننے کے بعد فرماتے ہیں علی میرا ضمیر گوارہ نہیں کرتا کہ میری وجہ سے خون ریزی ہو اور مدینے کی گلیاں انسان کے خون سے سرخ ہو جائیں. حضرت علی فرماتے ہیں امیر المومنین کتنے دنوں سے آپ کو بھوکا رکھا گیا ہے، پیاسا رکھا گیا ہے. عثمان فرماتے ہیں علی بھائی آج تو پیاسا نہیں ہوں، آج تو سارے دکھ دور ہو گئے، آپ کے آنے سے کچھ دیر پہلے غنودگی کی کیفیت تھی، بے خودی کا عالم تھا، خواب میں رحمت للعالمین مسکراتے ہوئے ملے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان
دو راستے ہیں ان میں سے ایک چن لو. ایک راستہ یہ ہے کہ اپنے دشمنوں کے لیے بد دعا کرو وہ ہلاک ہو جائیں, زمین پھٹے گی اور غرق ہو جائیں. اور دوسرا راستہ ہے صبر والا, دوسرا راستہ ہے صبر والا. پہلا راستہ ہے جذبات والا اور دوسرا راستہ ہے صبر والا. تو اگر صبر کرو, روزہ رکھا ہوا ہے آپ نے, افطاری ہمارے ہاں عالم برزخ میں آ کے کرنا. حضرت عثمان نے فرمایا میں نے اپنے آقا سے کہہ دیا ہے حضور میں دوسرا راستہ پسند کرتا ہوں, صبر کروں گا. آپ دعا فرمائیں کہ اللہ مجھے صبر کے مرحلے میں کامیاب کر دے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سینے سے لگا لیا. حضرت عثمان فرمانے لگے میرے سینے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار کا ہاتھ رکھا, ساری پیاس دور ہو گئی. میں اب تک دل کی گہرائیوں میں حضور کے ہاتھ کی ٹھنڈک محسوس کر رہا ہوں. اور فرمانے لگے علی, میرے آقا نے فرما دیا ہے کہ آج افطاری حضور کے دسترخوان پہ ہونے والی ہے. نظام کائنات درہم برہم ہو سکتا ہے, میرے آقا کا اشارہ غلط نہیں ہو سکتا. صبر کروں گا, آپ بھی صبر کیجئے. نماز عصر پڑھی, لباس بدلا, قرآن کو سامنے کھول کر بیٹھ گئے. بڑی تختی والا قرآن کریم تھا, چمڑے کے اوراق پہ لکھا ہوا. قرآن کریم کی تلاوت شروع کر دی. پہلے پارے کی آخری آیتیں تلاوت ہو رہی تھی کہ قاتل دیوار پھاند کر اندر آ گئے. حضرت عثمان کے سینے میں انہوں نے سلاخیں اتاری, داڑھی مبارک کو پکڑ کر نوچا, سینے میں سلاخیں اتاری. گھائل ہو کر حضرت عثمان کے سینے سے خون کا فوارہ نکلا, قرآن نے اپنے ورقوں میں محفوظ کر لیا. قرآن کے ورقے خون عثمان سے رنگین ہو گئے. اور پھر جب گھائل ہو کر گرے تو عثمان قرآن ہی کے دامن میں جا گرے. عثمان نے قرآن کو اور قرآن نے عثمان کو سینے لگا کر یاری پکی کر لی. نا حشر کے میدان میں شہداء جب اللہ کی عدالت میں پیش ہوں گے, کسی شہید کی شہادت کی گواہی ریت کے ذرے دیں گے, کسی شہید کی شہادت کی گواہی تلوار کی دھار دے گی, کسی شہید کی شہادت کی گواہی خنجر دے گا, کسی شہید کی شہادت کی گواہی خون غریبان دے گا, تیر و کمان دے گا. عثمان وہ مظلوم ہے, اس کی شہادت کی گواہی اللہ کا قرآن دے گا. عثمان نے جان دے دی لیکن قرآن کا دامن نہ چھوڑا. اطعام الجیان و کسوۃ العریان و تلاوۃ القرآن, تین چیزیں عثمان نے بیان کی. فقام علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ فقال صدقت یا عثمان. حضرت علی کھڑے ہوئے, فرمایا عثمان آپ نے سچ کہا ہے. پھر اپنے قائد کی طرف دیکھتے ہوئے عرض کیا وحبب الی من الدنیا ثلاث, اللہ کے محبوب مجھے بھی تین چیزیں بہت پسند ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت کی نگاہوں سے اپنے پیارے علی کو دیکھا. فرمایا علی بیان کرو تمہیں کیا پسند ہے. عرض کیا الخدمت للضعیف والضرب بالسیف
والصوم في الصحيف مہمان کی خدمت کرنا بھی بہت پسند ہے راہ حق میں تلوار چلانا بھی بہت پسند ہے اور شدید گرمیوں میں روزے رکھنا بھی بہت پسند ہے نعرہ تکبیر چمن چمن کلی کلی ہری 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 چمن چمن کلی کلی ہری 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 مہمان آ جائے میرے گھر میں تو جی چاہتا ہے جو کچھ گھر میں ہو دسترخوان پہ رکھ دوں میدان کارزار میں جی چاہتا ہے کہ کفر کی صفیں الٹ کے رکھ دوں اور شدید گرمی میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے روزے رکھ کر اپنے نفس کو مغلوب کرنا بھی میری چوائس ہے اور میرا ذوق ہے علی کے روزے کھجور کا دانہ پانی پی کر سحری کر لی اور پھر نان جمی سے افطاری کر لی ہماری سحریاں اور ہماری افطاریاں اللہ اکبر سحری اتنی بھرپور کہ افطاری تک کھانے کو کچھ جی نہ چاہے پھر افطاری اتنی بھرپور کہ سحری تک کچھ طلب ہی نہ رہے اللہ قبول فرما لے رمضان تو آتا ہے روحانیت کی تعمیر کے لیے کہ ذرا باڈی کلوز ہو جائے روح میں طاقت آ جائے ہم رمضان میں بھی جسم کو پالتے ہیں باڈی پلتی ہے ہماری ورنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افطاری کا یہ عالم ہے افطاری تیار ہو رہی ہے نان جمی تیار ہو رہا ہے سیدہ فاطمہ کے ہاتھ روٹیاں بنا رہے ہیں افطاری کا وقت قریب آ گیا ایک ایک روٹی سب کے آگے رکھی ہے باہر دستک ہوئی انا ابن السبی مسافر ہوں سوالی کی آواز آئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی روٹی اٹھا کر اپنے بڑے فرزند حضرت حسن کو دیتے ہوئے فرمایا جاؤ لخت جگر میرے حصے کی روٹی سوالی کو دے کے آ جاؤ میں پانی پی کر افطاری کر سکتا ہوں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روٹی لے لی عرض کیا ابا حضور اگر اجازت ہو تو میں اپنے حصے کی روٹی بھی سوالی کے لیے لے جاؤں فرمایا سبحان اللہ اس میں اجازت کی کون سی بات ہے شہید کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسین نے بھی اپنے حصے کی روٹی اٹھا کے حسن کے دامن میں ڈال لی تینوں روٹیاں لے کر جب حضرت حسن جانے لگے تو سیدہ فاطمہ اس میدان میں کیسے پیچھے رہتی انہوں نے تو صحابت کے گر محمد کی گود میں سیکھے تھے انہی کی تو تعلیم و تربیت تھی فرمایا بیٹے میرے حصے کی روٹی بھی سوالی کے لیے لے جاؤ میں بھی محمد کا خون ہوں نا پانی سے افطاری کر لوں گی چاروں روٹیاں لے جانے لگے حضرت حسن سیدنا علی کی خادمہ حضرت فضہ خادمہ اور کنیز تڑپ اٹھی اور اپنے حصے کی روٹی اٹھا کر بھی حسن کے دامن میں ڈال دی عرض کیا شہزادے میرے حصے کی روٹی بھی سوالی کے لیے لے جاؤ تاکہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ صرف علی کا گھرانہ ہی سخی نہیں ہوتا علی کے غلام بھی سخی ہوتے ہیں فرمایا تین چیزیں مجھے بھی پسند ہیں مہمان کی خدمت کرنا بہت پسند ہے راہ حق میں شمشیر چلانا بھی بہت پسند ہے اور گرمی میں روزے رکھنا بھی بہت پسند ہے ابن حجر اسقلانی لکھتے ہیں فبیناہم اذ جاء جبرائیل یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ جبرائیل امین آئے فقال ارسلنا اللہ تعالی لما سمع مقالتکم اللہ کے محبوب یہ مذاکرہ فرش پہ ہو رہا تھا اللہ نے مجھے عرش سے بھیجا ہے کہ میں بھی اس مذاکرے میں شامل ہو جاؤں تین چیزیں اپنی بھی بیان کرنے آیا ہوں اور تین چیزیں اللہ کی پسند کی بھی بیان کرنے آیا ہوں فرمایا ان کنتم من اہل الدنیا
اگر میں دنیا والوں میں سے ہوتا تو پھر سنیے تین چیزیں میری بھی پسند کی ہیں، ارشاد الظالین، گم کردہ راہوں کو سیدھے راہ پہ ڈالنا پسند ہے، جن سے راستہ کھو جائے انہیں صراط مستقیم پر لگانا پسند ہے، ومعاونت اہل عیال الموسرین، ارشاد الظالین، ومعاونت اہل عیال الموسرین، والحب للغرباء القانتین، تین چیزیں بہت پسند ہیں، گمراہوں کو راہ راست پہ لگانا اور ان غریبوں سے دوستی کرنا جن کی جیب تو خالی ہو لیکن ضمیر محفوظ ہو، کمال تشنگی میں بھی جگر کا خون پی لیں پر کسی کے سامنے دست دلب دراز نہ کریں، یہ عسرت اور یسرت عزیز دوستو، غربت اور ثروت دونوں آزمائشیں، کبھی حق تعالی جیب بھر کے امتحان لیتے ہیں، کبھی خالی کر کے امتحان لیتے ہیں، کبھی سب کچھ دے دیتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ اکڑتا ہے، میری دی ہوئی نعمتوں پر شکر کرتا ہے یا اکڑتا ہے، اپنے بندوں کا امتحان لیتے ہیں، جیب بھر دیتے ہیں اور کبھی جیب خالی کر لیتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ مجھ سے مانگتا ہے یا لوگوں کے دروازوں پہ گداگر بن کے جاتا ہے۔ کامیاب ہونے والے کام لیا کرتے ہیں۔ حضرت روح الامین نے انہی کی بات کرتے ہوئے فرمایا، باضمیر غریبوں سے دوستی کرنا بھی بہت پسند ہے، اور جن کے اجال زیادہ ہوں، بچے زیادہ ہوں اور آمدنی کم ہو، مخفی طریقے سے ان کا تعاون کرنا بھی بہت پسند ہے، مخفی طریقے سے تاکہ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو، وہ رات کو سو جائیں میں ان کے گھر میں غلے کی بوریاں ڈال آؤں، صبح یہ بھی پتہ نہ چلے کہ کون ڈال گیا تھا، کیونکہ کوئی عزت نفس والا، کوئی خوددار انسان کیوں کسی سے لے؟ کیا کہا اقبال نے کہ منعم کو گدا کے در سے بخشش کا نہ ہو یارا، جزاک اللہ، منعم کو گدا کے در سے بخشش کا نہ ہو یارا، یہ ہے مومن کی خودداری اور اس کی عزت نفس، سیلف ریسپیکٹ، کہ اس کو کوئی دینا بھی چاہے تو اس کی عزت نفس کے در سے نہ دے سکے کہ کہیں یہ ٹھکرا نہ دے، کہ تو کون ہے مجھ کو دینے والا، میں تو اللہ سے لینے والا ہوں، کسی بندے سے لینا میری عزت نفس کی توہین ہے، کہ منعم کو گدا کے در سے بخشش کا نہ ہو یارا، ان لوگوں کا تعاون کرنا پسند ہے۔ تین چیزیں روح الامین نے بیان کی، اب صحابہ کرام بھی، رحمت للعالمین بھی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سننے کے لیے بے قرار تھے کہ ہمارے رب کو کیا پسند ہے۔ حضرت روح الامین نے عرض کیا، اپنے بندوں کی طرف سے تین چیزیں اللہ کو بھی بہت پسند ہیں، بذل الاستطاع والصبر عند الفاقہ والبكاء عند الندامہ۔ جب کوئی جوان اپنی جوانی اور اپنا شباب اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اسے بھی اللہ بہت پیار کرتے ہیں۔
غزوہ احد میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ایک منچلا سا نوجوان آیا، ہاتھوں میں اس کے کھجور کا خوشہ تھا، تازہ کھجوروں کا خوشہ تھا. عرض کیا اللہ کے محبوب، یہ میری چمکتی ہوئی رانا جوانی، اگر میں اسے قربان کر دوں، ٹکرا جاؤں اللہ کے دشمنوں سے تو کیا ملے گا؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی خوشنودی اور اس کی مسکراہٹ ملے گی. وہ نوجوان کہنے لگا اچھا، اللہ کی مسکراہٹ ملے گی، خوشا پھینکا اور آستینیں چڑھا کر تلوار لے کر نعرے تکبیر لگا کر ایسے گھس گئے کفار کی صفوں میں جیسے بادلوں میں چاند گھس جاتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ منظر بڑی شفقت کے ساتھ دیکھا، بڑی گہری توجہ کے ساتھ دیکھا کہ کفار کے پاؤں اکھڑ گئے. وہ جدھر جاتا تھا لاشوں کے انبار لگاتا جاتا تھا اور پھر زخم کھاتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا. کسی نے پوچھا نوجوان کہاں جاتے ہو؟ وہ نوجوان پلٹ کے دیکھتا ہے چہرے پہ مسکراہٹ ہے، خون بھی ہے اور چہرے پہ مسکراہٹ ہے. کہنے لگا کیوں روکتے ہو؟ احد کے دامن میں جنت کی خوشبو آ رہی ہے، وہیں جانا چاہتا ہوں. اور اسی جذبے کے ساتھ جان دے ڈالی، اس نے. یہ جوانی بھی اللہ کو بہت پسند ہے. بذل الاستطاعۃ، حق تعالیٰ جسے شباب عطا فرمائے، خون کی حرارتیں عطا فرمائے، یہ ہے تو چند روز کی مہمان. اور اگر کوئی جوان اپنی جوانی کو اللہ کی مرضی پر خرچ کر ڈالے تو فرمایا وہ جوان بھی اللہ کو بہت پیارا لگے. اللہ کسی کو دولت عطا فرمائے، رہنا اس نے بھی نہیں، لیکن اگر اس دولت کو کوئی اللہ کی مرضی پہ خرچ کر دے تو اللہ اس سے بھی بہت پیار کرتے. بذل الاستطاع، اپنی صلاحیت اور اپنی استعداد کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بھی اللہ کو بہت پسند. دوسرے نمبر پہ فرما والصبر عند الفاقہ، تنگ دستی میں صبر کرنے والے بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. رب العالمین جن لوگوں کو تنگ دستی اور عسرت کے انداز میں آزمائے، اس آزمائش میں وہ ثابت قدم رہیں، اللہ کے سوا کسی کے آگے دامن نہ پھیلائیں، صبر سے کام لیں، تو فرمایا یہ صبر کرنے والے غریب بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. والبکاء عند الندامہ، اور اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو کر رونے والے گناہگار بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قطروں پہ جہنم کی آگ حرام ہے، دو قطروں پہ قطرتان، دو قطروں پہ جہنم کی آگ حرام ہے، ایک شہید کے جسم سے ٹپکنے والا خون کا قطرہ حرام ہے جہنم کی آگ اس پر بھی، اور دوسرا گناہگار کی آنکھ سے احساس ندامت میں بہنے والا آنسو حرام ہے اس پر بھی جہنم کی آگ. کبھی رو کے تو دکھائیے اللہ کے حضور، کبھی آنسو بہا کے تو دکھائیے. کتنے پیار سے فرمایا قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. میرے بندوں کو کہہ دیجئے میرے محبوب، اللہ کی رحمت تمہاری پکار کا انتظار کرتی ہے، کبھی اس کو پکارو تو صحیح،
صحیح اپنی زندگی کی ساری خطائیں جمع کر کے لے جاؤ، وہ تمہاری خطاؤں کا تمہیں تانا بھی نہیں دے گا، معاف کر دے گا۔ کتنے پیار سے فرمایا، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے خطا کار بندوں سے کہیے اگر تمہارے گناہ بہت ہیں تو میری رحمت کا بھی کوئی ٹھکانہ نہیں، اپنی ساری زندگی کے گناہ جمع کر کے لاؤ، میرے در پہ جبین نیاز جھکاؤ، طلب کا دامن پھیلاؤ، ندامت کے اشک بہاؤ، میرے لطف و کرم کو آزماؤ تو صحیح، تمہارے آنے میں دیر ہے، میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی۔ پشاور والو، باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے، یاد کرنا، باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے۔ یار لوگوں نے دکانیں سجا رکھی ہیں، جھنڈیاں لہرا رکھی ہیں، زلفیں بڑھا رکھی ہیں، چادریں چڑھا رکھی ہیں، بزرگوں کی قبروں پر چادریں چڑھا رکھی ہیں، اور تھیوری یہ ہے، فلسفہ یہ ہے، کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے، خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے۔ اور نادان لوگوں کو، سادہ لو لوگوں کو یہ باور کرایا جاتا ہے، میاں تم تو بہت گناہگار ہو، اللہ تمہاری نہیں سنتا، یہ اللہ کے پیارے ہیں، تمہاری ان کے آگے، ان کی اللہ کے آگے ہیں، کیونکہ تمہاری سنتا نہیں اور ان کی ٹکراتا نہیں، ڈائریکٹ نہیں سنتا، ان ڈائریکٹ سنتا ہے، ڈائریکٹ نہیں سنتا، وہ ان ڈائریکٹ سنتا ہے۔ قرآن پاک نے فرمایا، قال ربکم ادونی استجب لکم، قرآن کہتا ہے ڈائریکٹ سنتا ہے، یہ فنکار کہتے ہیں نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اگر بندے ڈائریکٹ اللہ سے مانگنا شروع کر دیں تو ان کا کیا بنے گا، یہ بروکر جو بیٹھے ہوئے ہیں آخر بیچارے، ان کا بھی دھندا ہے، کاروبار ہے، کچھ مرید آئیں گے تو نظرانہ ملے گا نا جی۔ سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں مسلے بچھا کر اللہ سے مانگنا شروع کر دیں تو ان کا کیا بنے گا۔ سارا اختلاف یہی تھا مکہ والوں کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ کہتے تھے آپ ہماری انکم کلوز کرتے ہیں، آخر یہ بھی تو اللہ کے پیارے ہیں، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم تو اللہ کے پیاروں سے جا کر مانگتے ہیں چونکہ یہ اللہ کے پیارے ہیں، ہماری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں۔ اور یہی تصور ہے کلیسا کا، ربانیت یہی ہے، عیسائیت یہی ہے، عیسائی کہتے ہیں کلیسا میں آؤ، پادری کو خوش کرو، اور پادری تمہاری بات اللہ سے منوائے گا، ادروائز تمہاری کوئی بات نہیں مانی جائے گی۔ اسلام کہتا ہے نہیں، اللہ سے ملنا ہے تو تنکوں کے سہاروں کی ضرورت نہیں، یہاں ایکسچینج کا چکر ہی نہیں ہے، ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے، جب چاہو جہاں چاہو اللہ سے رابطہ قائم کر لو۔ بیت اللہ شریف پر جو غلاف ہے اس پہ قرآن کریم کی یہ آیت موٹے حروف کے ساتھ لکھی ہوئی ہے، دور سے نظر آتی ہے، فرمایا من یعمل سوءا او یظلم نفسہ، من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما، جس نے زندگی کے سفر میں بہت ٹھوکریں کھائی ہوں، بہت خطائیں سرزد ہوئی ہوں، لیکن جب شرمندہ ہو کر اللہ کے در پہ آئے گا تو اللہ کو روٹا ہوا نہیں پائے گا، مہربان پائے گا۔ بیت اللہ میں آنے والوں کے لیے
کے لیے سب سے پہلے غلاف کعبہ یہی اعلان کرتا ہے تم اپنے ناراض رب کے پاس نہیں آئے ہو مہربان رب کے پاس آئے ہو جو منوانا ہے منواؤ جو منوانا ہے منواؤ جتنا رونا ہے آنسو بہاؤ یہاں سے کوئی مایوس اور معروم ہو کر نہیں جاتا دنیا والوں سے مانگا جائے تو ناراض ہوتے ہیں نہ مانگا جائے تو خوش ہوتے ہیں لیکن رب العالمین کے دربار کا ضابطہ یہ ہے جو نہ مانگے اس سے ناراض ہوتے ہیں مانگنے والوں سے خوش ہوتے ہیں فرمایا اذا سألک عبادی انی فانی قریب میرے معبود میرے بندے آپ سے جب میرا پتہ پوچھیں کہ رب سے ملنا ہے کہاں ملے گا تو بتا دو انہیں انی قریب میں تو تمہارے قریب رہتا ہوں الہ العالمین کتنا قریب ہے تو بڑی ہستیاں تو غریبوں سے دور بستی ہیں بڑی ہستیوں کی بستیاں تو غریبوں سے دور ہوا کرتی ہیں رب العالمین نے فرمایا میں بڑا تو ساری کائنات سے ہوں لیکن میں نے کہیں دور محل نہیں بنایا کہیں دور کوٹھی نہیں بنائی نحن اقرب الیہ من حبل الورید میں تو تیرے وسط قلب میں رہتا ہوں دل کی گہرائیوں میں رہتا ہوں جب اتنا قریب ہوں تو پھر مجھے پکارا کرنا میرے سامنے درد دل بیان کیا کرنا باقی جہاں جائے گا تانا ملے گا صرف یہی در ہے یہاں تانا دیے بغیر ساری خطائیں معاف کر دی جائیں گی حدیث قدسی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے میرا رب کہتا ہے جب کوئی بوڑھا گناہگار میرے در پہ روتا ہوا آئے جس کے نامۂ اعمال میں ایک بھی خوبی نہ ہو ساری زندگی بغاوت میں گزار دی شباب کا نشہ تھا جوانی کا غرور تھا دولت کی مستی تھی برادری اور پارٹی کی ترنگ تھی رگوں میں گرم گرم خون کی روانی تھی بغاوت میں زندگی گزار دی لیکن اب زندگی کی شام ہو گئی آنکھوں سے بینائی چلی گئی کان سے سماعت چلی گئی زبان لڑکھڑانے لگی دماغ شل ہو گیا کمر جھک گئی ہاتھوں پاؤں میں لرزہ طاری ہو گیا بالوں میں سفیدی اتر آئی بیماریوں نے یلغار کر دی میدا کچھ ہضم نہیں کرتا اور سب سے بڑا المیہ جیب خالی ہو گئی اولاد پرواز کر گئی لوگوں نے بھی نگاہیں پھیر لی ساری دنیا سے ٹھکرایا ہوا یہ بوڑھا نشان عبرت بن کر اللہ کے در پہ آتا ہے اور خالی ہاتھ آتا ہے اللہ کے حضور آ کر اشک بہاتا ہے کہ تنگ دستی کے جو عالم میں میں گھبراتا ہوں یہ بھی کسی کی قسمت ہوتی ہے کہ وہ اپنے در پہ بلا لے تنگ دستی کے جو عالم میں میں گھبراتا ہوں پر در غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں الہ العالمین سجدے بھی نہیں کہ سفارش کے طور پر پیش کروں آہیں بھی نہیں تسبیحات بھی نہیں صدقات بھی نہیں خیرات بھی نہیں قیام بھی نہیں رکوع بھی نہیں حج بھی نہیں عمرے بھی نہیں خالی ہاتھ آیا ہوں اور اس یقین کے ساتھ آیا ہوں کہ اگر تو نے دستگیری نہ کی تو ہلاک ہو جاؤں گا
دیکھ اب دنیا میں سے کوئی رشتہ باقی نہیں رہا، سارے تعلق ٹوٹ گئے، سارے رشتے چھوٹ گئے، اب تیرے در پہ آیا ہوں سوالی بن کر، ہارے ہوئے جرنیل کی طرح۔ رب العالمین نے فرمایا میرے پیغمبر، بہت اچھی طرح جانتا ہوں اسے، اس کی زندگی کی کتاب کا ایک ایک ورق میرے سامنے کھلا ہوا ہے، اس کی بغاوتیں بھی میرے سامنے ہیں، اس کا اکڑنا بھی میرے سامنے ہے، اس کی خطائیں بھی میرے سامنے ہیں، لیکن آج میں اسے مایوس نہیں کرتا، میری رحمت گوارا نہیں کرتی کہ اسے ٹھکرا دوں، دھتکار دوں، کہ مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے۔ پشاور کے روشن ضمیروں، بیٹے کو باپ کے سفید بالوں سے حیا نہیں آتی، لیکن رب العالمین کو اپنے بندے کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے۔ فرمایا وَالْبُكَاءُ عِنْدَ النَّدَامَةِ، احساس ندامت میں، شرمندگی میں رونے والے گناہگار کے آنسو بھی اللہ کو بہت پسند ہیں۔ بغیر تانا دیے معاف کرنے والا کون؟ ہی کی ضرب لگاؤ، یہاں کے در و دیوار کو گواہ بناؤ کہ اے اللہ ہم نے تجھ سے کیا ہوا وعدہ نبھانے کی کوشش کی ہے۔ گواہ بناؤ یہاں کے ذرے ذرے کو، آواز پہنچاؤ ان تک، بغیر کچھ لیے سب کچھ دینے والا کون؟ گناہگاروں اور خطاکاروں کو تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون؟ ہم سب کا دستگیر کون؟ حاجت روا کون؟ مشکل کشا کون؟ نبیوں کا حاجت روا کون؟ رسولوں کا مشکل کشا کون؟ نبیوں رسولوں نے آزمائش کے وقت کس سے مدد مانگی؟ سب سے پہلے پہلے نبی، سب سے پہلے پیغمبر حضرت آدم نے آزمائش کے وقت اللہ کے حضور دامن پھیلایا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ آدم کا مشکل کشا کون؟ یونس کا مشکل کشا کون؟ ابراہیم کا مشکل کشا کون؟ یعقوب کا مشکل کشا کون؟ یوسف کا مشکل کشا کون؟ کنویں میں یوسف کی جان بچانے والا کون؟ شاہی محل میں یوسف کی آن بچانے والا کون؟ رحمت للعالمین کا مشکل کشا کون؟ صدیق کا مشکل کشا کون؟ فاروق کا مشکل کشا کون؟ عثمان کا مشکل کشا کون؟ علی کا مشکل کشا کون؟ او بھیکے بیمارو، اللہ تمہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے، اللہ بھی نہیں، اللہ بھی نہیں، اللہ ہی۔ علی کا مشکل کشا کون؟ علی رونے والا، آنسو پوچھنے والا کون؟ علی مانگنے والا، دامن بھرنے والا کون؟ علی بیمار ہونے والا، صحت دینے والا کون؟ علی جھکنے والا، جھکنے سے پاک کون؟ علی عاجزی کرنے والا، تواضع سے پاک کون؟ علی بیٹوں والا، بیٹوں سے پاک کون؟ علی بیویوں والا، بیویوں سے پاک کون؟ علی رشتوں عزیزوں اقربا والا، رشتوں عزیزوں سے پاک کون؟ مشکل کشا کون؟ حاجت روا کون؟ کار آج کون؟ دستگیر کون؟ زندگی رہی تو رات کو پھر یہاں سے شروع کریں گے انشاءاللہ۔ کہاں بھائی؟ تو آپ کو تو پہلے سے پتا ہے، پتا تو مجھے نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے آپ بتائیے کہ کہاں ہیں، آپ کو تو اللہ کے فضل سے پتا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں
تبلیغ قرآن و سنت کے رضاکاروں کے لیے اللہ اس انجمن کو اور زیادہ دین کی تبلیغ کی توفیق مرحمت فرمائے. آپ تمام دوست بھی یہاں جس اخلاص کے ساتھ شرکت کرتے ہیں، موسم گرم ہو یا سرد، آپ گرم ہی گرم ہیں. اللہ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. یقین فرمائیے کہ رات میرے دل کی گہرائیوں سے آپ کے لیے دعا نکلتی رہی. جس شدت کے سرد موسم میں آپ چل کر وہاں آئے تھے، یہ آپ کا اخلاص ہے. میں نے وہاں تو ہار نہیں مانی، اوپر اوپر سے کہتا رہا کہ بس میں ٹھیک ہوں، آپ کو سردی لگ رہی ہے، اصل بات یہ تھی. یقین فرمائیے کہ ہونٹ کپ کپا رہے تھے، مجھ سے بولا نہیں جا رہا، یہ تو میں اوپر سے روب جما رہا تھا کہ تم سردی میں سکڑے بیٹھے ہو. سردی جتنی مجھے رات محسوس ہوئی اللہ جانتا ہے، لیکن آپ جس اخلاص اور حدت جذبات کے ساتھ تشریف لاتے ہیں، اللہ کا قرآن اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور فرمان سننے کے لیے صحابہ و اہل بیت عظام اور اولیاء کرام کی عقیدت و محبت کے جذبے سے آپ تشریف لاتے ہیں، اللہ آپ کی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنائے. یہ اس کو پھیلاؤ بھائی، ہم نے چاہا ہے کہ پوری دنیا میں یہ نظر آئے. یا اللہ مدد. تو دوستوں کو تحفے میں دیجئے، پھیلائیے اسے. ہم نے کوشش کی ہے کہ لاگت سے بھی کم خرچے پر یہ آپ کو دستیاب ہو، دعا کے بعد ملے گا. کچھ کیسٹیں بھی کراچی کی کانفرنسوں کی بڑی تاریخ، اور آخری سفر بھی حج کا سفر کیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفر حج میں اگر کوئی موت آ جائے کسی کو، ہر سال کا حج اس کے نام آیا مال میں لکھا جاتا. اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں اس درویش پر. حج کے سفر میں ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق و محبت کے سفر میں دنیا ہی چھوڑ دی کہ کیا خامخواہ یہ دنیاوی سفر کرتا پھروں، بس دائمی زندگی میں جا کے انہی کے قدموں میں بیٹھ گئے. تو ان کا بھی اب چند ایک میرے خیال میں باقی ہے جس کا میں رضاکار ہوں. مجلس تحفظ حقوق آل سنت، یہ امانت ہے میری ارشاد الحق مدنی صاحب، ہمارے عبد الجلیل صاحب، ڈاکٹر فدا حسین صاحب مجلس کے صدر چنے گئے ہیں، مولانا بجلی گھر صاحب، یہ سارے بزرگ ہمارے سرپرست ہیں. اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. تو اس کو بھی آپ نے سنبھالنا ہے نوجوانوں، سپاہ فاروق اعظم کے سپاہی بننا ہے اور مجلس تحفظ حقوق آل سنت کا رضاکار بننا ہے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. میں مر بھی جاؤں تو میری امانت سنبھالے رکھوں، اور مجلس کے لیے تعاون بھی کیا کرو، مجھے اس میں بھی تنہا نہ چھوڑا کرو. ہمارا مقابلہ ایران کے تیل کے کنوں سے ہے، اور مجھے افسوس ہے کہ حالات جس انداز میں سامنے آ رہے ہیں، اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے. اب بات واضح ہو گئی نا، یہ نہیں مانتے تھے پہلے کہ صاحب خمینی تو امریکہ کا سب سے بڑا دشمن ہے، اب بات کھل کر سامنے آ گئی نا کہ عرب کے سینے میں جو خمینی خنجر اتارنا چاہتا ہے وہ خنجر اسرائیل نے دیا ہے، اور اسرائیل کا جو یار ہے اسلام کا غدار ہے. اسرائیل کا جو یار ہے امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے جو امریکہ کا یار ہے وہ ہمارا دوست کبھی نہیں ہو سکتا. تو اس سلسلے میں جن کو اللہ توفیق دے وہ جماعت کے ساتھ تعاون بھی کیا کرے، مجھے اس مشن میں بھی تنہا نہ چھوڑیے. میں اپنی بات آپ تک پہنچاؤں گا. اللہ آپ کو احقاق حق اور ابطال باطل کی توفیق مرحمت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ حمدا کثیرا کما امر، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في الخلق والامر ارغابا لمن جهد به وكفر، ونشهد ان سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث الى الاسود والاحمر لتتميم مكارم الاخلاق
لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتعقيق خليفة النبي بلا فصل إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب إمامنا بالحق أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن إمامنا بالحق أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى إمامنا بالحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى السيدين السندين السعيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى السيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى أزواجه خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة وزينب وأم حبيبة وعلى سائر أزواجه وأصحابه صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعد غرزا
من احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضه ابغضهم. وقال قائدنا الاعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم ايد الاسلام والمسلمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين واغزل الكفرة والمشركين. اللهم لعن الكفرة والمنافقين. عباد الله رحمكم الله ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى واولى اعظم واجل واهم واتم واكبر والله يعلم ما تصنعون. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمدا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا على صراط المستقيم واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما. مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں اے اللہ ان کی دستگیری فرما. فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما. انڈیا کے مسلمانوں کی مدد فرما. پاکستان کو قرآن و سنت پر مبنی آئین دور خلافت راشدہ سے نسبت رکھنے والا منصفانہ معاشرہ عطا فرما. تمام روحانی جسمانی بیماروں کو اے اللہ اپنے فضل و کرم سے شفائے کاملہ عطا فرما. ہمارے جو دینی بھائی دینی بہنیں دینی مائیں دینی بیٹیاں اس دنیا سے جا چکیں اے اللہ انہیں غریق رحمت فرما, اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. ہم سب کی خطائیں گناہوں کو معاف فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم علیہ. اے راہی آرام نہ کر, اے راہی آرام نہ کر. یہ آرام کرنے کا وقت ہے کہ نہیں؟ ہم نے تو اپنا پیغام پہنچانا ہے, سوئے ہوں کو جگانا ہے. آپ مانے نہ مانے آپ کی مرضی. اے راہی آرام نہ کر, اے راہی, اے راہی آرام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر, اے دور ہے منزل شام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ کر, اے راہی آرام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ, اور باطل سے یاری کر کے, باطل سے, باطل سے یاری کر کے حق کو تو بدنام نہ کر. باطل سے یاری کر کے حق کو تو بدنام نہ کر, حق کو تو بدنام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ کر. اور بیت ضمیر نہ لقموں پر, غیرت کو نیلام نہ کر, غیرت کو نیلام نہ کر. او بیچ ضمیر نہ لقموں پر, او غیرت کو نیلام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ کر, اے راہی آرام نہ کر. اور دین بکاؤ مال نہیں, دین اور دین بکاؤ مال نہیں. اے کھرے تو اس کے دام نہ کر, کھرے تو اس کے دام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ. اور یا سن رہے ہیں آپ, اسلام آئے گا, اسلام آئے گا. یا اولن اسلام کو نا, یا اولن اسلام کو نا. یا اسلام اسلام نہ کر, یا اسلام اسلام نہ کر. یا اولن اسلام کو نا, او یا اسلام اسلام نہ کر, یا اسلام. اور کھاؤ پی سو
حق تو قوم کا مال کھا کے نمک حرام نہ کر کھا بے شک تو قوم کا مال پر کھا کے نمک حرام نہ کر اے راہی آرام نہ کر دور ہے مندر شام نہ کر اور گیلانی سچ کہتا جا گیلانی سچ کہتا جا تو فکر انجام نہ کر تو فکر انجام نہ کر دور ہے مندر شام